مل کر پڑھتے ہیں. الصبح بدا من طالعته والليل دجى کافی عرصے بعد اب محفل کی ہے. مجھے یاد ہے جب اس روڈ پہ روڈ بند کر کے محفل ہوا کرتی تھی, ایک جم غفیر ہوتا تھا لوگوں کا, کیا ذوق ہوتا. رات کو تین تین بجے تک ماشاءاللہ لوگ جذبے کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے اور مل کر پڑھا کرتے تھے. رب بڑا لطف آتا تھا, جذبہ ہی دیدنی ہوتا تھا. آج تک مجھے وہ محفلیں یاد ہیں. شاہ حسین بھائی ہمارے کمپیئرنگ کرتے تھے اس میں, سید شاہ حسین بھائی بڑے اچھے ماشاءاللہ سینئر کمپیئر ماشاءاللہ, وہ کمپیئرنگ کیا کرتے تھے اور بڑا لطف دیتا تھا. ہمارے خالد بھائی آج خالد رضا قادری ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ ان کو مکمل صحت دے. مجھے بھی آئیے مل کر اللہ اللہ ہر
جائے گا ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر ہم کو اقبال جاتی اجازت ملی ہم بھی آقا کے در تک جائیں